अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आपको दीनी मालूमाती सवालात के चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। इस वीडियो में शामिल है दीनी और दिलचस्प सवालात आपके लिए। और आपसे गुजारिश है कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो दरूद पाक लाजमी पढ़ें। चले आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: तौरात किस ज़बान में है? जवाब: अल्लामा करमानी फरमाते हैं कि तौरात अबरानी ज़बान में थी और दूसरा कौल है कि तौरात सरयानी ज़बान में थी। सवाल: कुरान मजीद में पीने की सबसे अजीम चीज़ किसे कहा गया है? जवाब: कुरान मजीद में पीने की सबसे अजीम चीज़ दूध को कहा गया है। सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये किसके अल्फाज हैं? रसूल अल्लाह इस तरह ठहर ठहर कर गुफ्तगू करते थे कि कोई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज गिनना चाहता तो गिन सकता था। जवाब: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के अल्फाज हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह ठहर ठहर कर गुफ्तगू करते थे कि अगर कोई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज गिनना चाहता तो गिन सकता था। सवाल: हज़रत अबू मुतलिब ने एक मन्नत मानने पर किसकी पैदाइश पर इसके बदले 100 ऊँट ज़िबा किए? जवाब: बेटे हज़रत अब्दुल्ला की पैदाइश पर इसके बदले 100 ऊँट ज़िबा किए। सवाल: हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने दावत हक़ किन इलाकों में दी? जवाब: हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने दावत हक़ हारान में दी। सवाल: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा अबू तालिब को बताया कि दीमक तमाम मुआहिदा तहरीर को चाट गई है, सिर्फ एक जगह बाकी है, बताएं इस एक जगह क्या लिखा हुआ था? जवाब: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा अबू तालिब को बताया कि दीमक तमाम मुआहिदा तहरीर को चाट गई है, सिर्फ एक जगह बाकी है, इस एक जगह अल्लाह का नाम लिखा हुआ था। सवाल: एतिकाफ वाजिब के लिए रोज़ा शर्त है या नहीं? जवाब: एतिकाफ वाजिब के लिए रोज़ा शर्त है। सवाल: हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आँखों में सुरमा किस वक्त लगाते थे? जवाब: हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आँखों में सुरमा सोते वक्त लगाते थे। सवाल: हदीस की रूह से आखिरत की खेती कौन सी है? जवाब: हदीस की रूह से दुनिया आखिरत की खेती है। सवाल: सुल्तानुल हदीस किन को कहा जाता है?
جواب: سلطان الحدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو کہا جاتا ہے۔ سوال: غار سور مکہ سے کتنی دور واقع ہے؟ جواب: غار سور مکہ سے 4 میل دور واقع ہے۔ سوال: قرآن پاک کی کس سورت میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کا بیان ہے؟ جواب: قرآن پاک کی سورت انفال میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کا بیان ہے۔ سوال: اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زمین میں سب سے بڑا فتنہ کس کو کہا ہے؟ جواب: اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زمین میں سب سے بڑا فتنہ دجال کو کہا ہے۔ سوال: شاہ نجاشی نے کب اسلام قبول کیا؟ جواب: شاہ نجاشی نے سعد نبوی کو اسلام قبول کیا۔ سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام پہلی بار کس رات کلام الہی سے مشرف ہوئے تھے؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام پہلی بار جمعے کی رات کلام الہی سے مشرف ہوئے تھے۔ سوال: حضرت اسماعیل علیہ السلام کی بیٹی کا نام کیا تھا؟ جواب: حضرت اسماعیل علیہ السلام کی بیٹی کا نام بشامہ بنت اسماعیل علیہ السلام تھا۔ سوال: حضرت داؤد علیہ السلام کو اسرائیل کا بادشاہ کب بنایا گیا؟ نبوت ملنے سے پہلے یا بعد میں، اور اس وقت ان کی عمر کیا تھی؟ جواب: حضرت داؤد علیہ السلام کو اسرائیل کا بادشاہ نبوت ملنے سے پہلے بنایا گیا، اس وقت ان کی عمر 30 سال تھی۔ سوال: حجر اسود کی شکل گول ہے یا بیضوی؟ جواب: حجر اسود بیضوی شکل کا ایک سیاہ پتھر ہے۔ سوال: جنگ جمل میں حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ کس کے خلاف لڑے؟ جواب: جنگ جمل میں حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے خلاف لڑے۔ سوال: آب سلطانی کس مسلمان سائنسدان نے تیار کی؟ جواب: آب سلطانی جابر بن حیان مسلمان سائنسدان نے تیار کی۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد دنیا میں وہ کون سے انسان ہیں جن کی شکل شیطان اختیار نہیں کر سکتا؟
جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد دنیا میں وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہیں جن کی شکل شیطان اختیار نہیں کر سکتا۔ سوال: شاہ نجاشی نے اسلام کب قبول کیا؟ جواب: شاہ نجاشی نے اسلام 790 کو قبول کیا۔ سوال: خیبر کا قلعہ کموس کس نے فتح کیا؟ جواب: خیبر کا قلعہ کموس حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فتح کیا۔ سوال: حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے اس استفسار پر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر غزوہ احد سے بھی زیادہ کوئی سخت وقت آیا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا؟ جواب: حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے اس استفسار پر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر غزوہ احد سے بھی زیادہ کوئی سخت وقت آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا: طائف کا سفر۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے حج کیے؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حج کیا۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں اور چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔